الهادين وأصحابه الأكرمين الرافعين لقواعد الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها. وقال الله سبحانه وتعالى: أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. وقال صاحب القرآن ومظهر الرحمن صلى الله عليه وسلم: ذكر الأنبياء عبادة وذكر الصالحين كفارة الذنوب. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ادب کا ہے زیر آسمان از عرش نازک تر، ادب کا ہے زیر آسمان از عرش نازک تر، نفس گم کردہ بھی آیت جنید و بایزیدی جا. رحمتوں کا خزینہ مدینے میں ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. رحمتوں کا خزینہ مدینے میں ہے، اور مدینہ یہاں میرے سینے میں ہے. سبحان اللہ. رحمتوں کا خزینہ مدینے میں ہے، اور مدینہ یہاں میرے سینے میں ہے. یہاں محمد کا نعرہ لگاتے رہو، زندگی کا مزہ ایسے جینے میں ہے. سبحان اللہ. یہاں محمد کا نعرہ لگاتے رہو، زندگی کا مزہ ایسے جینے میں ہے. تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت. سبحان اللہ. تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے مجھ کو نسبت. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. میری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. تو نام محمد آوردہ، شدھ بندہ نوازے ہر بندہ، سلطان تکن شدھ پائندہ. اے جان رسول امی مدد، معزز و مکرم صدر اجلاس علی جناب مولانا محمد، علی جناب محمد محترم عظیم الدین صاحب حفظہ اللہ، اور علی جناب مولانا محمد عبدالعزیز سہروردی صاحب حفظہ اللہ، اور ممتاز و مقبول مداح مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم علی جناب محمد فرت اللہ شریف صاحب حفظہ اللہ، و دیگر شہ نشین پر تشریف فرما ذمہ داران، علماء کرام، امام محترم مسجد ہذا، اور تمام بزرگان محترم، برادران ملت اسلامیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. علی جناب محمد عبد الرحمان صاحب بھی یہاں موجود ہیں، جو معتمد ہیں انتظامی کمیٹی کے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام کی خدمات کو شرف قبولیت سے سرفراز فرمائے. حضرات گرامی، جتنی دیر آپ حضرات وشاست سے سنیں گے گفتگو ہوگی انشاءاللہ، کیونکہ آپ حضرات سننا نہیں چاہیں گے تو میں سنانے کے لیے، آپ سننے کے لیے آپ لوگوں پہ بوجھ نہیں بننا چاہوں گا. جتنی دیر آپ حضرات وشاست سے سنیں گے انشاءاللہ گفتگو ہوگی. اور بارگاہوں میں جب ہم ایک اللہ کے عظیم المرتبت محبوب کے پائل عزت میں بیٹھے ہیں، تو ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ اب جو نکلے گا وہ اللہ کے فضل سے اور ان کی مرضی سے نکلے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان بارگاہوں کو سلامت رکھے، ان بزرگوں کے فیضان سے قیامت کی صبح تک اہل سنت کو اسی طرح مستفید فرماتا رہے. حضرات گرامی، ہر زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان، جیسے آپ نے مولانا عبدالعزیز سہروردی سے سنا کہ شیطان نے اللہ کی بارگاہ میں، شیطان یہ کہہ کے نکلا تھا کہ میں تیرے بندوں کو بھٹکاؤں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کو یہ اختیار بھی دیا ہے کہ وہ بندوں کو بھٹکائے. شیطان بھٹکاتا ہے تو اپنی خود سے نہیں بھٹکا سکتا، وہ اختیار اور طاقت بھی اسے اللہ ہی نے عطا فرمائی ہے. اور شیطان اللہ کی بارگاہ سے نکلا
اور حضرت آدم سے لے کر آج تک کی انسانیت کو بھٹکا رہا ہے اور قیامت کی صبح تک لوگوں کو بھٹکاتا رہے گا. اب ہر زمانے میں حضرت آدم کے زمانے میں شیطان بھٹکاتا رہا, حضرت نوح کے زمانے میں بھٹکاتا رہا, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ کے زمانے میں بھٹکاتا رہا. جب کبھی شیطان نے مخلوق خدا کو اللہ کے راستے سے بھٹکایا ہے تو اللہ نے ہدایت کا راستہ دکھانے نبیوں کو پیدا فرمایا ہے, اللہ نے ہدایت کا راستہ دکھانے انبیاء کو مبعوث فرمایا ہے. کبھی شیطان نے بھٹکایا تو حضرت نوح کو پیدا فرمایا, کبھی شیطان نے بھٹکایا تو حضرت ادریس کو پیدا فرمایا, کبھی شیطان نے بھٹکایا تو حضرت ابراہیم کو پیدا فرمایا, کبھی شیطان نے بھٹکایا تو حضرت یوسف کو پیدا فرمایا, کبھی شیطان نے بھٹکایا تو حضرت موسیٰ کو پیدا فرمایا, کبھی شیطانیت کا غلبہ ہوا تو حضرت عیسیٰ کو پیدا فرمایا. اور جب شیطان اتنا غالب آ گیا کہ ساری دنیا شیطانیت کے اندر مغلوب ہو گئی, اللہ نے آمنہ کے لال کو پیدا فرمایا, مینار نور بن کر لوگ لڑا خبروں ہوئے, سرکار تشریف لائے, آنے کے بعد میرے سرکار کے فیضان دیکھیے, میرے مصطفیٰ کے فیضان نے شیطانیت کی کمر توڑ دی, ابو بکر پہ نظر اٹھائی تو صدیق اکبر بنا دیا, تو فاروق اعظم بنا دیا, عثمان ابن عفان پہ نظر اٹھائی تو غنی اور زندورین بنا دیا, علی مرتضیٰ پہ نظر اٹھائی تو شجاعت کا تاجدار بنا دیا, کائنات کا بادشاہ بنا دیا, نظر اٹھائی حسن مصطفیٰ پہ تو امامت کا بادشاہ بنا دیا, نظر اٹھائی حسین پہ تو شہادت کا بادشاہ بنا دیا. اب مصطفیٰ کے فیضان کا یہ دریا بہتا رہا, تمام صحابہ مصطفیٰ کے ستارے ہیں, جس کے پیچھے چلے گا بندہ ہدایت پائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, پچھلے زمانے میں جب شیطان بھٹکاتا تھا تو اس سے بچانے کے لیے نبی آیا کرتے تھے, اب سرکار چونکہ آخری نبی بن کے تشریف لائے, اب شیطان تو پہلے کی طرح موجود ہے لیکن نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے, اب سرکار کے بعد نبی آنے والے نہیں, حسب ثابت بھٹکانے والا موجود ہے, اب بچانے والوں کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. تو اے امت, زبان حال سے رب کریم کی بارگاہ میں بے ساختہ چلنا اٹھی کہ اے مالک, جب کائنات کو شیطان بھٹکاتا, انسانیت تجھ سے دور ہو کے جہنم کے راستے پر جاتی, ان کو بچانے کے لیے تو نبیوں کو بھیجا کرتا تھا, اب مصطفیٰ آخری نبی بن کے تشریف لائے, اب سرکار کے پاس بھٹکانے والا تو موجود ہے, بچانے والا کون ہوگا؟ تو زبان حال سے رب کریم نے یہ جواب دیا کہ میرے محبوب کے غلاموں, تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اب کوئی نبی نہیں آئیں گے لیکن مصطفیٰ کے فیضان سے غوث اعظم کو پیدا کیا جائے گا, کے فیضان سے غنی نواز بندہ نواز کو پیدا کیا جائے گا. دوستان, جو پچھلے زمانے کے انبیاء کرتے تھے, مصطفیٰ کی امت کے اولیاء کیا کریں گے؟ حضرات گرامی, اور یہ فیضان آج بھی جاری ہے, قیامت کی صبح تک جاری رہے گا. آپ نے سنا مدرسے کے حالات سنے, میرے بھی آنے کے بعد مدرسے کے متعلق باتیں سامنے آئی, یہ مدرسہ بہت قدیم ماشاء اللہ 100 برس سے چل رہا ہے اور نسل در نسل ہر دنیا سے جانے والے نے اپنے بچے کو تاکید فرمائی اور اس علاقے میں الحمدللہ آپ کے بڑوں کی خدمات رہی, آج آپ لوگ خدمت کر رہے ہیں, کل آپ کی نسلیں خدمت کریں گی, ہم آتے رہیں گے اور دنیا سے جاتے رہیں گے لیکن یہ مدرسہ اسی طرح چلتا رہے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کام کرنے والوں سے ہی مدرسہ چلتا ہے, کیا لوگوں کے موجودہ جو ذمہ دار ہیں یا پہلے جو ذمہ دار تھے یا آنے والے ذمہ دار ہیں ان کے کام کرنے سے یہ مدرسہ چل رہا ہے؟ ایسا ہرگز نہیں, ہم سب کے سب کام چھوڑ دیں تب بھی یہ مدرسہ چلتا رہے گا, کیونکہ عقیدہ کیا ہے, جب یہاں اس بارگاہ میں یہ مدرسہ چل رہا ہے تو یہ مدرسہ کسی کے احسان سے نہیں چل رہا, شاہ جلیل الحق قادری کے فیضان سے چل رہا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ان کا اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا غوث,
اور ان کا فیضان قیامت کی صبح تک جاری رہے گا اور جب تک ان کا فیضان جاری ہے جامعہ عربیہ اسلامیہ قائم رہے گا. حضرات گرامی, یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ اللہ ہمیں دین کی خدمت کے لیے قبول کر رہا ہے. اگر ہم نہ کریں کوئی کام, رب کعبہ کی قسم مصطفیٰ کے دین کو کسی ٹھیکے دار کی ہر کی ضرورت نہیں, اللہ اپنے محبوب کے دین کا کام کافروں سے کرا کے بتائے گا. کسی کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو ہمارے اوپر احسان ہے. یہ مدرسوں کا چلنا یہ ہمارے اوپر احسان ہے کہ اللہ ہمیں ذریعہ بنا رہا ہے. اس سے بڑا احسان کیا چاہیے؟ اللہ قرآن کے پڑھنے کا ہمیں ذریعہ بنا رہا ہے, اللہ قرآن کے فیضان کے عام ہونے کا ہمیں ذریعہ بنا رہا ہے. یاد رکھے, یہ وہ بدبختی ہمارے اوپر, ہمارے ذہنوں پر اس زمانے میں طاری ہو چکی ہے کہ ہم اپنے بچے کو سب بناتے رہے, ڈاکٹر بنانا یاد رہا, انجینئر بنانا یاد رہا, لیکن بھول گئے تو اپنے بچے کو مسلمان بنانا بھول گئے. سب یاد رہا, اپنے بچے کو جو بنانا چاہتے ہو بناؤ, سب بنانے سے پہلے مصطفیٰ کا غلام بنا دو. بچی کو جو بنانا چاہتے ہو بناؤ, سب بنانے سے پہلے سیدہ فاطمہ زہرا کی کنیز بنا دو. جب یہ بن جائیں گے تو شیطانیت کی اوقات ان کے قریب آنے کی نہیں ہو سکتی. اب رات گرامی, یہ مدرسے آج علماء ماشاء اللہ حافظ صاحب موجود ہیں, مدرسے میں خدمت انجام دے رہے ہیں, حافظ صاحب موجود ہیں. یہ حضرات کون ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ جس دن باپ بیٹے کو نہیں پہچانے گا, بیٹا باپ کو نہیں پہچانے گا, اولادیں اپنے ماں باپ کو نہیں پہچانے گی, ماں کہے گی میں جانتی نہیں کہ تو دنیا میں مجھ سے پیدا ہوا تھا. سارے رشتے دار بیوی بچے ایک دوسرے سے دوڑ رہے ہوں گے, کوئی کسی کے ساتھ کھڑا ہونے کی ہمت نہ رکھتا ہوگا. ایسے عالم میں جب سوا نیزے پر سورج ہوگا اور زمین ساری تانبے پر تانبے کی بنا دی جائے گی, میرے آقا فرماتے ہیں ایسے دن جب کسی کوئی سایہ نہیں ہوگا انسانیت پر. اور وہ لوگ جو مسلمانوں کے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں, اللہ اس دن ان کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمائے گا. دین اوقات کی شان بتا رہا ہوں, کسی منسٹر کی اوقات نہیں ہے یہ, کسی لیڈر کی اوقات نہیں ہے, کسی بڑے بادشاہ کو نہیں بٹھایا جائے گا. ان حفاظ ان علماء کو جو مسلمانوں کے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں, آقا فرماتے ہیں اللہ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا. جن کے ماں باپ کو وہ تاج پہنایا جائے گا جس کا ایک ہیرا سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگا. ایسے بعض جگہ لکھا ہے سات ہیرے اس تاج پر جڑے ہوں گے. یہ کسی بادشاہ یا منسٹر کے ماں باپ کو یہ تاج نہیں پہنایا جائے گا, یہ تاج پہنایا جائے گا تو حفاظ اکرام کے علماء کے ماں باپ کو پہنایا جائے گا. آج ہمیں ضرورت ہے علماء کا احترام کریں, حفاظ کا احترام کریں. ہمارے پاس ہو گیا قصہ کیا, میں ہاتھوں آخری رکعت میں, پہلے تو ہاتھوں میں پورا پورا ہفتہ نہیں آتا, اچانک 11 بجے یاد آتا جمعے کے دن, ارے میں مسلمان ہوں. خیال آتے اٹھتا نیند میں سے, ارے میں مسلمان ہوں. آج 2 گھنٹے تم مسلمان رہنے کا ہے. بول کے پوری پانی وانی نہایا, کپڑے پہن کے ایسا نکل کے مسجد کو گئے, ادھر ادھر لگا کے جیسا ابھی وہ شام تک واپس نہیں آنے والے. ایسا امام صاحب ابھی دعا بھی نہیں کرے, امام صاحب کی نماز کے بعد میں دعا بھی قطر نہیں, پہنچے پہنچے تک آدھا خطبہ ہو جاتا, وہ قصہ الگ ہے. پھر امام صاحب کی ابھی دعا بھی ختم نہیں ہوئی, مسجد سے نکل رہے ایک ساتھ ایسا دکھ رہا, پہلے تو لوگ بولتے تھے تقاریب میں کہ بھائی ایسا دکھتا جیل سے نکلے, جیل سے نکلتے کیسا بھاگتے نکل کے ویسا بھاگ رہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں اس سے آسان مثال یہ ہے کہ مسلمانوں کو آج جمعہ کی نماز کے ساتھ ہی مسجد سے نکلتا ہوا کوئی دیکھے اسے خیال آنا چاہیے یہ اتنی تیزی سے نکل رہے ہیں جیسے بارش کے موسم میں مکوڑے زمین سے نکلا کرتے ہیں. میں بولنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹوں گا, کسی کے دل کو تکلیف ہوئی تو میرا میٹر نہیں ہے, غلطی دوسرا کرا تو میں معافی مانگنے بھی تیار نہیں ہوں. حضرات گرامی, نہ تقریر میرا پیشہ ہے, نہ آپ کے لفافے پہ میرا گزارا ہے, لیکن حق کہنا میرا ایمانی فریضہ ہے. اور یہاں میں بول کے رہوں گا کہ ہم آج جس طریقے کی زندگیاں گزار رہے ہیں, آقا فرماتے ہیں المومن فی المسجد کالسمک فی الماء, مومن مسجد میں ایسے رہتا ہے جیسے مچھلی پانی کے اندر رہا کرتی ہے. لیکن ہمارا حال کیا ہے, مچھلی پانی میں سکون میں رہتی, ہم مسجد میں بیٹھے رہتے, کب نماز ختم ہوتی کب نکل کے بھاگ. امام صاحب خود آئے, چلو آ کے نماز پڑھے, چوتھی رکعت میں جڑیں گے یا نہیں تو اس میں بھی نہیں رہیں گے.
لیکن امام صاحب دو منٹ لیٹ کر دیے تو ایسا بول رہے ہیں جیسا نوکر ہے امام صاحب. دو منٹ ان انسان نہیں ہے, ان سے دیر نہیں ہو سکتی, ان کو تکلیف نہیں ہے, ان کے کچھ اپنے کام نہیں ہے. دو منٹ لیٹ ہو گئے پورے لوگ گھر رہے, امام صاحب آنے میں اتنی دیر کر دیے. مودن صاحب کی تو عزت یہ ہے بیچارہ, وہ پنکھا کہیں کو نہیں کھولے, وہاں کی لائٹ کہیں کو بند نہیں ہے, وہ میں لا کے شوکیس لگایا تھا اس کا کھٹکا کہیں کو نہیں ڈالے. مودن صاحب کا کام کیا ہے, تین ہی جانی مالوں کو جھاڑو مارے, پیچھے کہیں کو نہیں مارے. تم مارو دم ہے تو اللہ کے گھر سے اس کی محبت ہے تو تم مارو جھاڑو. واقعی میں یہ جھاڑو مارنا خالی نہیں جائے گا, قیامت کے دن اللہ جو عطا فرمائے گا انسان حیران رہ جائے گا کہ اتنی سی مسجد کی خدمت اور اتنا بڑا بدلا. حضرات گرامی جب بولتے ہیں کہ مولانا صاحب وہاں کہیں کو جھاڑو نہیں مارے, تم جا کے مارو جھاڑو. وہ کھٹکا کہیں کو نہیں ڈالے, تم جا کے ڈالو کھٹکا. یہاں دیکھیں یہ حفاظ ہیں, یہ علماء ہیں, یہ حفاظ علماء خطبا ائمہ مساجد کے کسی کمیٹی کے نوکر نہیں, مصطفیٰ کے دین کے خادم ہیں اور ان کی عزت پر مسلمان بنا دے. سبحان اللہ. آپ کرے کہ نہ کرے, قیامت کے دن اللہ ان کی عزت کروا دے. اور وہ لوگ جو زندگی بھر ان کے مخالف رہے, آج ان کے جنازے آ کے انہیں کے سامنے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ نمازے جنازہ پڑھائیں گے تو جنازہ باہر نکالا جائے گا. حضرات گرامی, علماء کا بہت اچھی بات نہیں ہے, یہ ایمان کو جلا دیا کرتا ہے. ہمیں علماء کا ادب کرنا چاہیے, ہمیں سادات کا ادب کرنا چاہیے. ہمارے اوپر لازم ہے ان کا ادب کہ سادات آل رسول کا ادب کیا جائے. حقیقت یہی ہے کہ خاندان مصطفیٰ, خاندان سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, کائنات میں وہ واحد خاندان ہے کہ کائنات میں جتنوں کو روشنی ملی ہے رب کعبہ کی قسم سیدہ فاطمۃ الزہرا کے گھر کے چراغوں سے ملی ہے. جتنے روشن ہیں علی کے گھر سے روشن ہیں, اور قیامت کی صبح تک جتنے چمکیں گے علی کی غلامی سے چمکیں گے. سبحان اللہ. اب اور تو فرمائے, علی کے بیٹے نے کیا کر دیا کربلا کے میدان میں, اپنے نانا جان کا وعدہ ایسے نبھایا ہے کہ کائنات شجر و حیران ہے. نہ پچھلی امتوں میں کوئی مثال ہے, نہ قیامت تک کوئی مثال پیدا ہو سکتی ہے. حضرات گرامی یاد رکھیں, آج لوگ دعویٰ تو کر رہے ہیں کہ ہم امام حسین سے محبت کرتے ہیں, حسین کی محبت کا دعویٰ, اور چال پوری کی پوری یزیدی کوئی شراب پی رہا ہے, وہ حسینی مزاج پر نہیں ہے, وہ یزیدی مزاج پر ہے. کوئی نمازیں چھوڑ رہا ہے, وہ حسینی مزاج پر نہیں, وہ یزیدی مزاج پر ہے. کیونکہ حسین تو وہ ہے جس نے خاندان کی لاشوں کے درمیان سجدے میں سر کٹا کے کائنات کو بتایا ہے ہزاروں سر ہے نمازیں اسی نے بچاتی ہے. نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے. جس نے نمازیں چھوڑی ہے وہ یزید ہے. اب ہم حسین والے ہیں کہ یزید والے ہیں؟ صرف زبان کا دعویٰ کرنے سے نہیں چلے گا, صرف زبان کا دعویٰ کرنے سے نہیں چلے گا. رمضان کا مہینہ آیا, پہلی سحری کے بعد فجر ہوئی تو ایسا محسوس ہوتا کہ رات میں اچانک ہزاروں لوگ مسلمان ہو گئے, اچانک ہزاروں لوگ کا نام مسلمان ہو گئے. اور دس دن پھوٹ پکے رہتے, اس کے بعد کے دس دن آگے جاتے, آخری دس دن میں پورے چلے جاتے. اس کے بعد عید کے دن ایسا عیدگاہ میں تیار ہو کے نکل کے آئے, بہت بڑا تیر مار کے آیا, بہت زبردست رمضان گزارا, اللہ راضی ہو گیا, بہت بہترین انداز میں رمضان گزارا, بہت بڑا تیر مار کے آئے. بولے عید کی نماز کے بعد آپ ظہر کی نماز میں دیکھیں گے تو امام اور مؤذن کے علاوہ مسجدوں میں کوئی نظر نہیں آئے گا. یہ عجیب و غریب قوم, یہ قوم کیا ترقی پا سکتی ہے کہ ایک چاند دیکھا تو مسلمان ہو گئی اور دوسرا چاند دیکھتے مسجدیں ویران ہو گئی؟ ایسی قوم ترقی پا سکتی ہے؟ ہماری بربادی کے ہم ذمہ دار. ہماری آج پوری دنیا میں جو ذلت و رسوائی ہو رہی ہے, اس ذلت و رسوائی کا کوئی اور ذمہ دار نہیں, ہم ذمہ دار ہیں. یاد رکھیں, آج اگر کوئی حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم مصطفیٰ کی شریعت بدل دیں گے, یاد رکھو ایسی ہزاروں حکومتوں کے تختے بدل جائیں گے لیکن مصطفیٰ کی شریعت بدلنے والی نہیں. سبحان اللہ. جب سلطان عبدالحمید کا زمانہ تھا, خلافت عثمانیہ کا آخری دور تھا, خلافت عثمانیہ کے آخری بادشاہ سلطان عبدالحمید جن کے ہاتھ سے خلافت عثمانیہ گئی, وہ زمانے میں یہود نصارہ چاروں طرف سے گھیر چکے تھے اور مسلمان خلافت عثمانیہ مکمل خاتمے کے قریب آ چکی تھی. اس وقت سلطان عبدالحمید کے پاس ایک یہودی بڑا گورنر آیا اور آ کے کہنے لگا کہ سلطان عبدالحمید, تم تو آج ہمارے
درمیان پھنس چکے ہو اور تم اس طرح ہم تمام کے درمیان آ چکے ہو جیسے زبان 32 دانتوں کے بیچ میں آ جاتی ہے. جب چاہے دانتوں سے زبان کو کترا جا سکتا ہے, جب چاہے دانتوں سے زبان کو کچلا جا سکتا ہے, لیکن زبان کبھی دانت نہیں توڑ سکتی. توڑ دے کوئی زبان سنبھال کے دانت توڑ لیا اپنا اپنا کیا دوسرے کا کس کا بھی نہیں چھوٹتا. زبان سے مارے تو, زبان سے مارے تو رشتے ٹوٹتے, زبان سے مارے تو دل ٹوٹتے, زبان سے مارے تو دل ٹوٹ کے ہارٹ اٹیک ہو کے کئی لوگ مر جاتے. کیونکہ آقا فرماتے ہیں وہ رشتے جو تلواروں سے نہیں کٹتے زبانوں سے کٹ جاتے. اللہ ہمیں اپنی زبانوں کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. حضرات گرامی, زبان جس طرح 32 دانتوں کے درمیان آ جاتی ہے, مسلمان پورے کے پورے تمام قوموں کے درمیان آ گئے ہیں. یہ کہتے ہوئے گورنر نے کہا اب جب چاہے ہم تمہیں کتر سکتے ہیں, کچل سکتے ہیں, دبا سکتے ہیں, لیکن تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو سلطان عبدالحمید نے مسکرا کے کہا تھا ہاں یقیناً جس طرح زبان 32 دانتوں کے درمیان آ جاتی ہے ہم اسی طرح تمہارے درمیان ضرور آ چکے ہیں. لیکن یاد رکھ قدرت کا قانون یہ ہے کہ جب عمر آگے بڑھتی ہے تو یکے بعد دیگرے پورے 32 دانت گر جاتے ہیں اور زبان اپنی جگہ پر خراب رہ جاتی ہے. تم سب کے سب ختم ہو جاؤ گے. مصطفیٰ کا دین زندہ رہے گا, اسلام زندہ رہے گا. کوئی دین کو بدل نہیں سکتا, کوئی اسلام کو مٹا نہیں سکتا. لیکن سوال یہ ہے کہ وہ دین جس کے لیے اتنی بڑی قربانیاں دی گئی وہ ہماری زندگیوں میں کتنا ہے؟ قرآن پہ عمل کرنا تو دور کی بات ہے, قرآن پڑھنے کے ہم کتنے پابند ہیں, قرآن پاک کتنی پابندی سے ہم پڑھتے ہیں. پورا پورا سال ہندوستان پہ گرب بیٹھی دیے توفیق نہیں ہوئی. پورا پورا سال قرآن پاک اسی طرح رکھا ہوا ہے, نہ مردوں کو توفیق ہو رہی نہ عورتوں کو توفیق ہو رہی. عورتوں کو سیریلوں سے فرصت ہی نہیں ہے, وہاں سیریل دیکھے یا پہ چال چڑھے, ان کے پورے استاد سیریل ہی بنے ہوئے ہیں. عورتہ اس میں مصروف ہے, المیہ کاروبار میں مصروف ہے, تیسرا کوئی کام ہی نہیں ہے. قرآن پاک سال بھر نہیں پڑھا, آرام سے بیٹھا ہوا ہے. اخبار نہیں ملا ایک دن بے چین, ایک دن اخبار نہیں ملا تو بے چین ہے. کئی کے واسطے نہیں آج کا اخبار نہیں دیکھا میں. فون ایران کا قرآن کا صدر فون کر کے پوچھا صاحب ہمارے ملک میں ایسا ہو گیا, آپ کیا مشورہ دیتے ہو ایسا کرتے ہوئے پوچھا. ارے گھر کے بازو والا مشورہ نہیں لیتا ہمارے, یہ بول کے نہیں لیتا. ان کے بیوی بچے ہاتھ میں نہیں ہے اور کیا مشورہ دیتے, اور صحیح میں نہیں رہتے, کئی کو نہیں رہتے. جب ہم اس کی نافرمان ہو گئے تو اللہ نے گھرانوں کو ہمارا نافرمان بنا دیا, اور جب ہم اس کے فرمانبردار تھے تو ہمارے گھرانوں کی کیا بات. آسمانوں کے پرندے ہماری مانتے تھے, جنگل کے درندے ہماری مانتے تھے. لیکن آج جو ماحول ہمارے پاس ہے اس کا سبب کیا ہے کہ ایک دن اخبار نہیں ملا, پورا دن بے چین. سال بھر قرآن کو ہاتھ نہیں لگایا, کوئی بے چینی نہیں ہے. سال بھر قرآن کو ہاتھ نہیں لگایا, کوئی تکلیف نہیں ہے. حضرات گرامی, آپ غور فرمائیں اس عظیم المرتبہ محبوب خدا کی خدمات کو غور فرمائیں جن کی خدمتوں کے واسطے سے یہ عظیم ادارہ یہاں قائم ہے, جس کے سینکڑوں بچے الحمدللہ پڑھ کے نکلے ہیں, آج بھی نکل رہے ہیں. انشاءاللہ قیامت کی صبح تک یہ پیدان جاری رہے گا. ایک بندے کی محنت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بھوگیر کی نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرمائی, نسلوں کے ایمان کی حفاظت. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو علماء کے دروازوں پر لے جائیں, ہم اپنے آپ کو حفاظ کے قریب کریں, ہم اپنے آپ کو مشائخ سے طریقت کے خانقاہوں پر لے جائیں, ان کے دروازوں پر جائیں اور یہ سوچ کر جائیں کہ سرکار کی ذمت ہے جو علی محمد کی تاب اول حکمت اول زکی ہند. اللہ فرماتا ہے میرے حبیب کی صفت کیا ہے, وہ تم کو کتاب کا علم سکھائیں گے, حکمت کا علم سکھائیں گے اور تمہارے قلوب کا تزکیہ فرمائیں گے. کتاب کا علم اگر کسی کو چاہیے تو علماء کے دروازے پر جائے, اور قلوب کا تزکیہ کسی کو چاہیے تو صوفیہ کی خانقاہوں پر جائے. حضرات گرامی, وہاں خانقاہوں میں جانا ہے تو سب کے ساتھ جانا ہے. اہل سنت اہل ادب ہے, اہل سنت بے ادبوں اور بدتمیزوں کے ٹولے کا نام نہیں ہے. ہم اہل ادب ہیں, اور ادب کو آپ غور فرمائیے, ادب کیا ہے؟ سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمت اللہ علیہ اپنی خانقاہ میں دہلی میں تشریف فرما ہے اور واعظ فرما رہے ہیں. دوران واعظ سامنے سے ایک کالا کتا گزرتا ہوا نظر آیا. سلطان المشائخ نظام الدین اولیاء اپنی خانقاہ میں خطاب کرتے ہوئے اٹھ کے کھڑے ہوئے, دوسری مرتبہ سامنے سے گزرا پھر کھڑے ہو گئے, تیسری مرتبہ گزرا پھر کھڑے ہو گئے, سات مرتبہ
وہ کتا سامنے سے گزرتا رہا اور نظام الدین اولیاء اسے دیکھ کر اٹھ کے کھڑے ہوتے رہے. وہاں سے مکمل ہوا, مریدین نے پوچھا اے سلطان المشائخ یہ بوزار تھے بادشاہ اپنا تاج لا کے جس کی چوکھٹ میں رکھ کے عزت محسوس کرتے ہیں, ایک کتے کو دیکھ کر آپ اٹھ کے کیوں کھڑے ہو گئے؟ نظام الدین اولیاء نے ارشاد فرمایا اس کتے کی صورت کا ایک کتا اپنے پیر بابا فرید کی گلی میں دیکھا کرتا تھا, خیال ہوا شاید پیر کی گلی کا کتا آ گیا ہے, اس کے استقبال میں کھڑا ہو گیا. سبحان اللہ. کون نظام الدین اولیاء ہے؟ اللہ اکبر. خودی کو مٹانے کے بعد یہ مقام ملتا ہے. خود پسندی سے چڑھایا جو دیا جام بقا, حضرت شاہ جلیل اللہ قادری فرماتے ہیں خود پسندی کو مٹایا جو دیا جام بقا, مرشد فیض مرشد کا اثر تھا مجھے معلوم تھا. گرامی یہ فیضان ہے, یہ سب مرشدین کے فیضان ہے, یہ سب پیروں کی نگاہوں کے فیضان ہے. ہم غور تو کروائے علی مرتضی حیدر کرار خیبر شکن کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے فیضان کے کیسے دریا بہے ہیں کہ علی کا گھر کون سا گھر ہے جس کا ایک بیٹا غوث اعظم ہے تو دوسرا بیٹا غریب نواز ہے. گرامی وہ علی مرتضی جس کی اولاد نظام الدین اولیاء ہے, بندہ نواز کے سن راز ہے, شاہ جمال البحر قادری ہے, معشوق ربانی ہے, افضل شیعہ میاں بانی ہے. ارے علی کے بیٹوں کی شان تو دیکھیے کہ علی کا جو بچہ جہاں گیا وہاں کا بادشاہ بنا دیا گیا. تبھی تو عاشق رسول اور عاشق آل رسول نے اس خاندان کی اس شان کو دیکھ کے کہا تھا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے اہل نور, تیرا سب گھرانا نور کا. بھار اللہ, بھار اللہ. اب رات گرامی یہ کس کا گھرانہ ہے؟ علی مرتضیٰ کے گھرانے کا فیض ہے. ساری کائنات اسی گھر کے فیضان سے چمک رہی ہے اور قیامت کی صبح تک اسی طرح چمکتے رہیں گی. ان کی بارگاہیں ان کی گنبدیں چمکتے رہیں گی. آج لوگ کہہ رہے ہیں اولیاء کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ اولیاء کے پاس کیوں جاتے, بارگاہوں پہ جانے سے کیا ملتا ہے؟ ہم کہتے ہیں ہمیں بارگاہوں پہ جانے سے دین بھی ملتا ہے اور دنیا بھی ملتی ہے. سبحان اللہ. اب یہ کیسے ملتا ہے؟ آپ حضرات نے تو سبحان اللہ کہہ دیا لیکن وہ نہیں کہیں گے, وہ بولے دلیل کیا ہے؟ بخاری میں ہے گا, بخاری کا اتنا بخار ہے, بخاری میں نہیں ہے سب مارکیٹ نہیں بولا. ارے آپ لوگوں کو کتنے لوگ ہیں ایسے ہے, یہاں پہ بھی ہے, بخاری بولا بولتے بھائی, دوسری کتاب نے بولا بخاری میں ہے تو بولو, نہیں تو نہیں مانتا. اور خاص بات غور فرمائیں, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب البول قائمن او قائدن ایک باب قائم فرمایا اور اس کے اندر جو حدیث لائے ہیں دو حدیثیں امام بخاری پیشاب کرنے کے متعلق بخاری شریف میں لائے اور دونوں بھی روایتیں کھڑے ہو کے پیشاب کرنے کے, بیٹھ کے کرنے کی ایک بھی روایت تھی. اب اگر بخاری چھوڑا دوسرا نہیں ہونا تو پھیل کے کرنا پڑتا. آج حضرات گرامی دین صرف بخاری میں نہیں ہے, ایسی سینکڑوں کتابیں ہیں حدیث کی جو ہمارے لیے ذخیرہ. حضرات گرامی آپ غور فرمائیں, وہ کہیں گے آپ لوگوں کے سبحان اللہ کہہ دیا, وہ سبحان اللہ نہیں کہیں گے, وہ بولیں گے کیا ہے کہاں سے لائے. ہم کہیں گے ہمارے پاس بے دلیل گفتگو نہیں ہوتی, اہل سنت کا عقیدہ تمہاری طرح سو سال پہلے بننے والا عقیدہ نہیں ہے, 1400 برس سے اسی طرح خراب ہے. ہمارے افائیں تمہاری طرح کر کے نہیں ہے. کیا بولتے ہیں اوپر ہم نے باندھ دیا منڈپ, یہ غلاف جو باندھتے ہیں مزارات کے اوپر اس کو بولتے ہیں منڈپ ہے, بولتے ہیں ہم غلاف کہتے ہیں. ہم کس لیے غلاف اوپر باندھتے اور کس لیے غلاف مزار پر چڑھاتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ یہ نیا نیا شروع کرے تم لوگ آثار مبارک کی زیارت کو جا رہے ہیں, بزرگوں کے پاس زیارت کو جا رہے ہیں, پلٹ کے سیدھا نہیں آ رہے, الٹے پیر آ رہے, پلٹ کے تو نہیں آتے نہ الٹے پیر آتے, پیر بتا کے نہیں آتے. بولے یہ کہاں سے نیا شروع کریں, آثار مبارک کے پاس بھی جا رہے تو ویسے جا رہے, بزرگوں کے پاس بھی جا رہے تو ویسے جا رہے, اوپر دیکھے تو منڈپا بن کے چھوڑ دیے, ملافا بن کے چھوڑ دیے, یہ کہاں سے شروع کرے؟ یہ پہلے نہیں تھا, تم لوگ بعد میں شروع کرے. ہم کہتے ہیں یہ بھی تھا وہ بھی تھا, تم نہیں تھے پہلے, تم 100 سال پہلے آئے, اس سے پہلے تمہارا وجود نہیں تھا, 150 سال پہلے نہ تمہارا کوئی مدرسہ تھا نہ تمہارے نام کی کوئی مسجد تھی. جتنے آباد تھے ہندو دھرموں کے آستانے آباد تھے, ہندو دھرموں کی گنبدیں آباد تھی, ہم کل بھی تھے آج بھی ہے. ہم پوچھے اوپر غلاف بننے کی دلیل کیا ہے, ہم کہیں کہ دلیل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. کون صدیق اکبر؟ وہ صدیق اکبر جو مصطفیٰ کے ہر ہمیشہ ہر آن ہر لحظہ ساتھ, ایسا ساتھ ہے
کہ آقا فرماتے لا تحزن ان اللہ معنا, جب غار میں اللہ مصطفیٰ کے ساتھ تو صدیق اکبر بھی ساتھ. اس طرح صدیق اکبر ساتھ, کس طرح کہ مصطفیٰ مکے میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ مدینے میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ حضر میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ سفر میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ بدر میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ احد میں ہے ابوبکر ساتھ, مصطفیٰ حنین میں ہے ابوبکر ساتھ. ارے حد تو یہ ہے, مصطفیٰ غار میں ہے ابوبکر ساتھ ہے, مصطفیٰ مزار میں ہے ابوبکر ساتھ. سبحان اللہ, ساتھ وہ آج بھی ساتھ ہے, وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہمارے لیے دلیل ہے. دلیل کیسے بنے؟ جب سرکار مدینہ تشریف لائے, مدینے میں تشریف لانے کے بعد آمینہ کلال صلی اللہ علیہ وسلم جیسی تشریف لائے, صحابہ کرام کا اجتہام آیا, تمام کے تمام آگے بڑھے, صحابہ کرام نعرے لگاتے ہوئے, طلع البدر علینا من ثنیت الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی, پڑھتے ہوئے صحابہ سارے کے سارے انصار, مدینے کے بچے بوڑھے عورتیں سب کے سب اپنے سرکار پہ اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے حاضر ہوئے. سرکار ایک جگہ تشریف فرما ہو گئے. ابھی دور سے لوگ دوڑے دوڑے آ رہے تھے, سرکار آ گئے, کیونکہ کئی دنوں سے بہت سے لوگ انتظار کر رہے تھے. اب جو لوگ دوڑ کے آ رہے ہیں, سرکار وہاں تشریف فرما تھے اور سیدنا صدیق اکبر حضور کے بازو میں کھڑے ہوئے تھے. اب جو لوگ دور سے آ رہے تھے, کیونکہ سرکار کو مجمع گھیرا ہوا تھا, تو اس مجمع کو سرکار نظر نہیں آ رہے, اس مجمع کو سرکار نظر نہیں آ رہے تھے, بلکہ پھیلے ہوئے صدیق اکبر نظر آ رہے. تو دیکھ کر لوگ اشارے کر رہے تھے کہ دیکھو شاید وہ لوگ کھڑے ہیں وہی نبی ہے. اب سیدنا صدیق اکبر نے بھاگ لیا کہ دور سے جو لوگ اشارے کر رہے ہیں ان کو سرکار یہاں پہ نظر نہیں آ رہے, کیونکہ سرکار تشریف فرما ہے, میں کھڑا ہوا ہوں, لوگ شاید مجھے نبی سمجھ رہے ہیں. یہ خیال آیا, سرکار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا امام مبارک کھولا اور کھول کے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کے سرکار کے اوپر سایہ کر کے کھڑے ہو. دور سے دیکھنے والا ہر شخص دیکھ رہا تھا کہ جو ہاتھ میں غلاف جو دستار اتار کے پکڑ کے سایہ بن کے کھڑا ہے وہ غلام ہے اور سرکار نیچے سبحان اللہ, سبحان اللہ. خان میں اور خاص میں فرق کرنے کے لیے صدیق اکبر نے جس طرح دستار اٹھا کے اوپر باندھی تھی, ہم نے عام قبروں میں اور خاص بازار میں فرق کرنے کے لیے غلافوں کو اوپر چڑھا دیا ہے اور ان کے اوپر بھی دستار باندھی. رات گرامی یہ طریقے کل کے نہیں ہے. ایک صاحب بولے یہ آثار مبارک کو پیٹ نہیں کرتے, درگاہوں کو پیٹ نہیں کرتے, الٹا آتے, کہیں کے واسطے آتے, کہیں کے واسطے اٹھا آتے. کیا دلیل ہے اس کی؟ بہت کا میدان ہے. تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, تمام صحابہ کرام سرکار کو گھیر کے کھڑے ہیں کہ تمام تیر اور تلوار اپنے اوپر لے رہے ہیں. ایسی عالم میں ایک صحابی آئے اور سرکار کی طرف الٹے کھڑے ہو گئے. سامنے سرکار نے فرمایا کیا کر رہے ہو؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں چاہتا ہوں کہ تیر اور تلوار اور پتھر جو کچھ آئے وہ آپ پر نہ آئے, میرے اوپر آ جائے. تو سرکار نے فرمایا تو پھر اس طرف پلٹ کے ٹھہرو تاکہ تم بچ سکو, جو ہتھیار آ رہے ہیں ان سے تم بھی بچ سکو, اور اگر تم پیٹھ پہ وار کھا گئے تو دنیا یہ سمجھے گی کہ تم میدان چھوڑ کے بھاگ رہے تھے, اسی لیے پیٹھ پہ وار ہوا ہے تمہاری. اگر تم لڑتے تو سینے پہ وار ہوتا, کہیں دنیا یہ نہ سمجھے کہ تم میدان چھوڑ کے بھاگتے ہوئے مارے گئے, لہذا تم میری طرف مت پہنچو, اس طرف بنا جاؤ. اس صحابی رسول نے جواب دیا, یا رسول اللہ میں یہ نہیں جانتا کہ دنیا میرے بارے میں کیا کہے گی, میں اتنا جانتا ہوں کہ میں آپ کی طرف پیٹ کر کے نہیں کھڑا ہو سکتا. یہ کچھ مطلب نہیں, کیا اس کا انجام ہے؟ تم پہ صدقے ہو کہ مر جانا ہمارا کام ہے. اس صحابی نے ہمیں درس دیا کہ ہم نے جب میں اپنے امام کی طرف پیٹ کر کے نہیں کھڑا ہو سکتا, تم اپنے اماموں کی بارگاہوں سے گزرو تو پیٹ کر کے مت گزرنا, الٹے باؤ پلٹ کے آنا. یہ طریقے ہمارے گھر کے نہیں ہے, یہ مصطفیٰ کے صحابہ کا سلیقہ ہے. سبحان اللہ, نہیں ہے. حضرات اکرامی اولیاء اکرام کے پاس آنے سے کیا ملتا ہے؟ میں جو کر رہا تھا, ہم کہتے ہیں دین بھی ملتا ہے اور دنیا بھی ملتی ہے. اب دنیا کیسے ملتی ہے؟ ہم مزارات میں جاتے ہیں تو سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا اہل القبور, کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ تو وعلیکم السلام بولیے کیا؟ ہم سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا اہل القبور. سلام اس لیے کرتے ہیں کہ اگر ہو سکتا ہے ان میں سے کسی پر عذاب ہو رہا ہو, ہمارے سلامتی کی دعا کی وجہ سے اگر ہماری سلامتی کی دعا قبول ہو جائے تو ان کے اوپر سے عذاب ہٹ جائے گا. یہ سوچ کے عام قبرستانوں میں جا کے
سلام کرتے ہیں. جب آپ قبروں پہ سلام کرتے ہیں تو ہمارے سلام کی دعا کی وجہ سے ان پر رحمتوں کا نزول ہو جاتا ہے. لیکن جب اولیاء کے پاس آ کر ہم سلام کریں اور یہ اللہ کا ولی پلٹ کر وعلیکم السلام کہہ کے جواب دے دے تو یقیناً اللہ ہمارے اوپر سلامتیوں کو نازل فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. اور یہ تو بات نہیں دنیا کی, اور وہی بات آخرت کی. تو نبی احمد نبی مکرم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے زمانے میں ایک بہت بڑا جادو تھا, بہت بڑا پہلوان تھا. انہیں ایک دو پر مارا, آج ایک کو مارا تو انہیں پورے محلے کو پریشان کرتا رہتا زندگی میں. اس کو بھی کبھی مار کے ڈالے تھا تو انہیں پریشانی کرتے رہتا, اور وہی ہوتا جیسا کرا ہوا تھا. ایک کو نہیں مارا, انہیں ننیانو کو مارا تھا. ننیانو آدمی کا قتل کرنے کے بعد ایک مولانا کے پاس آیا, بزرگ کے پاس آ کے بولا, حضرت میں ننیانو آدمی کو مار دیا, کیا کیا تھا؟ میں توبہ کرنا چاہ رہا ہوں, کیا میری توبہ قبول ہوں گی؟ انہوں جلال میں آ کے بولے, ایک کو مارے تو توبہ نے قبول ہوتی, تو ننیانو کو مارا تو جنت میں جاتا. نہیں جاتا تیرے کو جنت میں, کچھ بھی نہیں ہے, اٹھتے سو کر کے ہم. اس کا دماغ تھا ویسا. یہ حدیث میں ہے کہ اس نے اس کو بھی مار دیا. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سیاہ سکتا کی کتب میں موجود ہے کہ سو کر دیا انہیں, سینچری پوری ہو گئی. اب جیسے سو آدمی کو یہ قوم مولانا کے ساتھ سو آدمی کو مار کے ختم کر دیا, ایک اور مولانا کے پاس گیا, جا کے بولا, حضرت میں سو آدمی کو مار دیا, ننیانو کو مارا تھا, توبہ کو پوچھا تو نہیں ہوتی بولے تو ان کو بھی مار دیا. ابھی نے بولتے نہیں ہوتی بولے, انہیں بولا توبہ نہیں ہوتی بولے تو ان کو بھی مار دیا, کیا کرنا؟ بولے توبہ ہوتی قبول بھی ہوتی. ایک کام کرو, یہاں سے نکلو اور کچھ دور وہاں اولیاء کی بستی ہے, اس بستی میں جاؤ, وہاں جا کے تم توبہ کرو گے, اللہ ان کی برکت سے, ان کی بستی کی برکت سے تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. وہ نکلا, تھوڑی دور گیا تھا, انتقال ہو گیا. اب رحمت کے فرشتے بھی رو لینے آئے, عذاب کے فرشتے بھی رو لینے آئے. اب رحمت کے فرشتے کہنے لگے, ہم لے جائیں. بھائی کیوں لے جاؤ گے؟ کہنے لگے, ہم اس لیے لے جائیں گے کیونکہ توبہ کے ارادے سے نکلا تھا, توبہ کا ارادہ تو کر لیا تھا. اور اللہ کے حبیب نے فرمایا, انما الاعمال بالنیات, جب نیت کر لی تھی تو پھر ہم لے کر جائیں. عذاب کے فرشتے بولے, نہیں, نیت کرا تھا, ابھی توبہ نہیں کرا تھا, لہذا ہم لے کر جائیں گے. دونوں لڑتے ہوئے اللہ کی طرف رجوع ہوئے. تو رجوع ہونے کے بعد ان دونوں طرف کے فرشتوں سے تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, ایک کام کرو, اس زمین کو ماپ لو, اگر جہاں سو قتل کیا تھا اس سے قریب ہے تو عذاب کے فرشتے لے جاؤ, اگر اولیاء کی بستی سے قریب ہے تو جنت کے فرشتے لے جاؤ, رحمت کے فرشتے لے جاؤ. اب نکل کے چار قدم ہی ہوا تھا, جس مقام سے سو قتل کرا تھا اس کے قریب ہی تھا, لیکن قربان اس کی شان کریمی کے رب تبارک و تعالیٰ نے اس زمین کو لمبا کر کے اس زمین کو قریب کھینچ دیا, اولیاء کی بستی کے قریب ملا, رحمت کے فرشتے اس کی رولے سے نکل گئے. اب یہاں دو باتیں سمجھ میں آتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ بندہ چاہے جتنا گناہگار ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے, اللہ معاف فرماتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے, اللہ نے اسے معاف فرمایا تو صرف اس لیے معاف فرمایا کیونکہ وہ اولیاء کی بستی کی طرف نکل چکا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اولیاء کے پاس تم کیوں جاتے ہو؟ ہم کہتے ہیں دنیا بھی بنتی ہے, آخرت بھی بنتی ہے. بنی اسرائیل کے اولیاء کی بستی تک جانے کے لیے وہ نکلا تھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولیاء کی بستی کے سکون اس کی مغفرت فرما دی تھی. ہم بھوگیے والوں کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں, جمال البحر قادری کا آستانہ سلامت ہے, جلیل الحق قادری کی چوکھٹ سلامت ہے. حضرات گرامی, کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں, ان کے پاس آ کے توبہ کرو, اللہ سارے گناہوں کو معاف کروا دے گا. بنی اسرائیل کے ولیوں کی بستی کی یہ شان ہے, تو یہ تو امت محمدیہ کے اولیاء. اور میرے آقا فرماتے ہیں, میری امت کا ایک ایک عالم بنی اسرائیل کے پیغمبروں کے مواصل ہوگا. حضرات گرامی, یہ شان ان علماء کی ہے, یہ شان ان اولیاء کی ہے, سادات اکرام کی ہے, جن کو مقام خود اللہ نے عطا فرمایا ہے. آج آپ غور فرمائیں, لوگ کہتے ہیں کہ نہ مسجد ہے, مسجد کے سوائے اللہ کے غیر اللہ کا ذکر مت کرو. بولتے نہیں بولتے, غیر اللہ کا ذکر مت کرو. ہم بولے غیر اللہ کا ذکر کیا ہے؟ بولے اولیاء اللہ, غوث اعظم, غریب نواز, جس کو مسجدوں میں نہ کو بولے,
یا پھر صرف اللہ کا نام ہے؟ ہم کہیں گے بھائی ہم تو ٹھیک ہے آپ کے کہنے پہ اگر ہم بند بھی کر دیں خدا نہ خاص ہم تو کریں گے نہیں, ہم تو جب تک سانس سلامت ہے وہ تو خواجہ کا نام لیتے رہیں گے, ٹھیک ہے جھنڈے آپ کے سامنے گاڑتے رہیں گے ان شاء اللہ, ہم تو پیچھے نہیں ہٹیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں مسجدوں میں مت لو, تو مسجدوں میں کیوں نہ لیا جائے, مسجد میں کیوں نام نہ لیا جائے؟ آپ غور فرمائیں ہم نہ لیں, امام جب تراوی پڑھتا ہے وہ اس آیت کو پڑھتا ہے اللہ اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, وہ پڑھتا ہے اللہ رضا یعنی تمہار عبادی الصالحون, جب اللہ خود اپنے گھر میں اولیاء کا ذکر کروا رہا ہے تو ہم کون روکنے والے؟ ارے ایک دو آیتیں نہیں پوری کی پوری سورہ کہف اللہ نے اولیاء کی شان میں نازل فرمائی, اور صرف ولیوں کا ذکر نہیں کیا بلکہ ان اولیاء کے پیچھے چلنے والے اس کتے کا بھی قرآن میں ذکر کر کے اللہ نے بتایا کہ کوئی اولیاء کے پیچھے چلے تو اس کتے کا قرآن میں ذکر کر کے اللہ اس کو ایک اتنا فرما دیتا ہے, تو ان اولیاء کی شان کا کیا اندازہ لگایا جا سکتا ہے؟ سبحان اللہ, حضرات گرامی اولیاء کی عزتوں سے تو اللہ نے کتوں کو بھی عزت عطا فرمائی ہے, اور کل صبح جس ذات کا ولادت کا دن ہے یعنی جس ذات کی یہ شب ولادت ہے حضور پیران پیر روشن ضمیر غوث اعظم دستگیر, آج کی رات کوئی معمولی رات نہیں ہے, یہ وہ رات ہے جس رات وہ ذات پیدا ہوئی ہے کہ جس کی پیدائش نے ولادت کی کائنات کو روشن کر دیا ہے, آج کی رات پیران پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کا دن ہے, آج کی رات آپ پیدا ہوئے ہیں, ارے وہ ذات آپ کی رات پیدا ہوئی کہ آپ کے نانا جان حضرت شیخ ابو عبداللہ سومعی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنی خانقاہ میں تشریف فرما ہے, ایک عورت آئی آ کے کہنے لگی حضرت میرے بچے کا انتقال ہو گیا, آپ میرے بچے کے لیے دعا فرما دیجیے کہ وہ دوبارہ زندہ ہو جائے. ایسی دعائیں کرنے والے موجود تھے جن کی دعاؤں سے مردے زندہ ہو جایا کرتے تھے. ابو عبداللہ سومعی کے پاس اس عورت نے آ کے کہا کہ حضرت دعا فرما دیجیے کہ میرا بچہ زندہ ہو جائے. آپ نے کچھ دیر کے لیے آنکھیں بند کی, اس کے بعد ارشاد فرمایا تو چلی جا, تیرا بچہ زندہ نہیں ہو سکتا کیونکہ میں نے ابھی لوح محفوظ میں وہ کتاب جو اللہ کے پاس تقدیریں لکھی ہوئی ہے میں نے لوح محفوظ میں ابھی دیکھا ہے کہ تیرے بچے کی جو عمر تھی وہ مکمل ہو چکی ہے, اب تیرا بچہ دوبارہ زندہ نہیں ہونے والا, لہذا تیرے بچے کی اب دوبارہ زندگی کے کوئی آثار نہیں ہے, چلی جا اس کی تصویر کر دے. یہ کہتے ہوئے ابو عبداللہ سمعی باہر نکل گئے, پیرانے پیر بچپن میں کھیلتے ہوئے نانا کی خانقاہ کے صحن میں دوڑتے ہوئے آئے, عورت کو روتا ہوا دیکھا, فرمایا کیا بات ہے؟ کھیلتے کھیلتے پوچھ رہے کیا بات ہے؟ اس نے سارا ماجرا سنا دیا. پیرانے پیر نے فرمایا ذرا چادر ہٹا کے تو دیکھو کہیں تمہارا بچہ زندہ تو نہیں ہو گیا. اس عورت نے چادر ہٹائی, بچہ زندہ بھی تھا, ماں کو دیکھ کے مسکرا بھی رہا تھا. سبحان اللہ, اب بات غور فرمائے کہ اللہ کا فضل ہے, اللہ نے ہمیں صرف اس طبقے میں نہیں رکھا جو پریس میں چھپی ہوئی کتابیں دیکھ کر بولتے ہیں, بلکہ اللہ نے ہمیں ان میں رکھا ہے جو لوح محفوظ بھی دیکھ کر بولتی آ کرتے ہیں. لوح محفوظ دست پیش اولیاء, مولا روح فرماتے ہیں لوح محفوظ ہمیشہ اولیاء کی آنکھوں کے سامنے رہتی ہے. اب غوث پاک کے نانا نے جب دیکھا اس مردہ بچے کو زندہ کر دیا ہے تو یہ نہیں کہا میرا نواسا کتنا با ولی ہے, لکڑی ہاتھ میں اٹھائے کہنے لگے اللہ کے راز کو ظاہر کرنے کی کیا ضرورت تھی. اب نانا پیچھے بھاگ رہے ہیں اور نواسے سامنے دوڑ رہے ہیں, اور یہ حقیقت ہے جو محمد درمیان انبیاء غوث اعظم درمیان اولیاء, جس طرح نبیوں کی کائنات میں کوئی تاجدار مدینہ کے جیسا نہیں اسی طرح کوئی ولیوں کی کائنات میں تاجدار بغداد کے جیسا نہیں ہو سکتا. سرکار غوث پاک سامنے دوڑ رہے ہیں, نانا پیچھے دوڑ رہے ہیں, یہاں تک کہ قبرستان میں پہنچے نانا پیچھے دوڑ کے آ رہے ہیں. غوث پاک نے فرمایا ہے قبرستان کے لفیروں اٹھو میری مدد کرو, کتابوں میں لکھا ہے مسترد کتب میں باجت الاسرار میں لکھا ہے کہ جب یہ زبان سے لفظ نکلا پرانے پیر کی نانا وہی کے وہی کھڑے ہو گئے. کیا منظر ہے کہ 300 مردے قبرستان کی قبروں سے زندہ ہو کے نانا اور نواسے کے درمیان دیوار بن کے کھڑے ہو گئے ہیں, اور نانا گردن جھکا کے کہتے ہیں کہ بیٹے عبدالقادر ہم آپ کی مرضی کے آگے نہیں چل سکتے, ہم نے آپ کی مرضی کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دیا. یہ وہ بچہ نہیں جس
کے سامنے صرف ان کے دونوں گردنیں جھکائی بلکہ یہ بولتا تھے ارشاد فرمایا قدمی ہادی ذرا رقبتی کلی ولی اللہ کہ میرا قدم روئے زمین کے ہر ولی کی گردن پر ہے. دنیا کے اولیاء نے گردنیں جھکا دی. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے والا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم آلہ تیرا, سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا, اولیاء بنتے ہیں آتے وہ ہے سلوا تیرا. بسرات گرامی یہ سرکار حضرت جلیل الحق قادری کون ہے؟ غوث اعظم کے پیدان کا حصہ ہے, یہ غوث اعظم ہی کے پیدان ہے کہ یہ تشریف لائے اور یہاں دین کی یہ فضا نظر آ رہی ہے, ہزاروں لوگوں کے سینوں میں اسلام کی شمع کو روشن کروایا. یہ سلسلہ قادریہ کا پیدان ہے, یہ غوث اعظم کا صغیر کا پیدان ہے, یہ وہ پیدان ہے کہ پیران پیر اللہ نے ایسی ذات کو پیدا فرما دیا. ارشاد فرماتے ہیں لوگوں تم یہ نہ کہنا کہ میرے سرکار کے سامنے رہ چھپا ہوا ہے, میرے سرکار دیوار کے پیچھے کا نہیں دیکھ سکتے, میرے سرکار پیٹ کے پیچھے کا نہیں دیکھ سکتے, سرکار تو سرکار ہے. میں کہتا ہوں یعنی وہ سے پاک فرماتے ہیں نظر تو الہ بلاد اللہ جمان کا خطرت اللہ حکم اتصالی, میں اللہ کے سارے شہروں کو اسی طرح دیکھتا ہوں جس طرح ہچیلی میں رائے کا دانا دیکھا جاتا ہے. یہ غوث اعظم کی نگاہ کی طاقت ہے. اور یہ بھی ایسے نہیں ہے, میرے آقا فرماتے ہیں جب اللہ کی بندے سے ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل, جب کوئی بندہ نوافل کی کثرت کرتا ہے, بخاری شریف کی حدیث ہے, آقا فرماتے ہیں اللہ اس سے محبت کرتا ہے. فکنت سمعہ الذی یسمع بہ وبصرہ الذی یبصر بہ, وہ اس کے کان بن جاتا ہے جس سے سنا کرتا ہے, اس کی آنکھ بن جاتا ہے جس سے دیکھا کرتا ہے. کیا پتا چلا غوث اعظم ہتھیلی میں رائی کے دانے کی طرح اگر ساری کائنات کو دیکھ رہے ہیں تو صرف اپنی نظر سے نہیں بلکہ اللہ خود ان کی آنکھ بن کے دیکھ رہا ہے. اور یہ ارشاد خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. تو حضرات گرامی بات یہ عرض کرنی ہے کہ اولیاء اکرام سے دامن سے وابستہ رہے, ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی فکر کریں, خالی نعرے دعوے کام کے نہیں ہیں. اصل معاملہ تعلیمات کا ہے, اصل معاملہ شریعت کی اتباع کا ہے. حضرت خود میں مدینہ حضرت ضیاء الدین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شریعت کا پابند نہیں وہ طریقت کے لائق نہیں ہوتا. طریقت کے لائق وہی ہوتا ہے جو شریعت کا پابند ہے. اور رب کریم کی ذات ہی ایسی ہے, ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة. اللہ فرماتا ہے اس زمانے کے بادشاہوں کا مزاج کیا تھا کہ جب بادشاہ کسی مقام کو فتح کر کے داخل ہوتا تو اس کے اندر فساد پیدا کر دیتا, اندر کی ہر چیز کو باہر نکال کے پھینک دیتا, جب تک سب صاف نہ ہو جاتا بادشاہ اپنی حکومت کو قائم نہ کرتا. اسی طرح جب بادشاہوں کا بادشاہ اللہ رب کریم کسی دل کے شہر میں داخل ہونا چاہتا ہے اس کے اندر کی ہر شے کو نکال کے پھینک دیتا ہے. آج لوگ مرید ہو رہے, پوچھا کس لیے مرید ہو گئے, بولے وہ تعلیم اچھے دیے تو مرید ہو گئے, ہماری بچی کے اثرات تھے انہیں اتار دیے تو مرید ہو گئے. اثرات علاج اور بات ہے, پیری مریدی اور بات ہے, یہ دونوں میں بہت بڑا فرق ہے. تعویذ پلیتے گنڈوں کا نام پیری مریدی نہیں ہے. بیعت کا مقصد کیا ہے؟ بیعت کا مقصد یہ ہے کہ کائنات قلب سے ہر شے کی محبت نکل جائے, اللہ اس کا رسول باقی رہ جائے, یہ بیعت کا مقصد ہے. تعویذ پلیتے بیعت کا مقصد نہیں ہے, یہ تو ایک ذیلی چیز ہے, علاج معالجہ اور شکل ہے. لیکن بیعت کا مقصد تعویذ پلیتے نہیں ہے. بیعت کا مقصد کیا ہے؟ بیعت کس لیے کی جاتی ہے؟ آج لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ایک صاحب آئے آ کے بولے میرے پاس حضرت آپ مرید کر لیجیے. میں نے کہا میں نے آپ کو شاید اس سے پہلے کہیں دیکھا ہے تو بولے میں وہ بڑا صاحب کا مرید تھا. میں نے کہا پہلے مرید تھے پھر اب دوسری جگہ ہم نے کہیں کے واسطے آیا تھے, بولے سمجھ میں نہیں آئی بات. تو بولے نہیں حضرت فیض نہیں ہوا وہاں پہ. میں کیا فیض نہیں ہوا؟ تو بولے حالات پہلے جیسے تھے ابھی بھی ویسی چاہیے, پریشانیاں ختم ہی نہیں ہو, دکان پہلے بھی نہیں چل رہی تھی اب بھی نہیں چل رہی, اب تو آئی پریشان تھا کیا کروں اس واسطے نکل جاؤں کہیں کے واسطے فیض نہیں ملا. میں نے جواب دیا بھائی پہلے تو آپ یہاں سے جاؤ, آج میرے پاس آئے کل چھ مہینے کے بعد تیسرے کے پاس جاتے, ہر جائی لوگوں سے کامش نہیں ہے اپنا. لیکن دوسری اہم ترین بات یہ ہے کہ دنیا کا بن جانا پیروں کا فیض نہیں. اگر دنیا کا بننا
پیر کا فیض ہوتا تو صحابہ کرام پہ فاخر نہیں آتے تھے، کیونکہ ان کے پیر سے کوئی پیر کامل نہیں اور ان سے کامل کوئی مرید نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ، صحابہ پہ فاخر آئے گردنے کٹی، کیا پتا چلا پیر کا فیض دنیا کا مل جانا نہیں ہے، یار کی معیت اور صحبت کا حاصل ہو جانا یہ پیر کا فیض ہے، اللہ کی محبت کا دل میں داخل ہو جانا یہ پیر کا فیض ہے. اس طرح آئی نماز ولیوں فتم کہ جس طرح بندہ چہرہ پھیرے اللہ کا دلوا نظر آئے، یہ پیر کا فیض ہے. پیر کا فیض دل و دماغ کا روشن ہونا ہے، پیر کا فیض نگاہوں کا روشن ہونا ہے، پیر کا فیض شریعت کی اتباع ہے، پیر کا فیض احوال طریقت اور درجات کا بلند ہونا ہے. دنیا کا بن جانا پیر کا فیض نہیں ہے. اور جب یہ سب کچھ پیدان ہو جاتے ہیں تو بندے کو دنیا کی فکر ہی باقی نہیں رہتی. حضرت خواجہ حبیب عجمی رحمتہ اللہ علیہ، خواجہ حبیب عجمی کا نام کون نہیں جانتا، 1200-1300 برس پرانے اکابر اولیاء میں گزرا. آپ کا عالم یہ تھا روزانہ دن بھر عبادت کر رہے ہیں، دن بھر روزہ رہ رہے ہیں، رات بھر عبادت کر رہے ہیں، گھر میں پاسوں میں پاتے آنا شروع ہو گئے، کوئی لا کے کچھ نظر کر دیا تو لے لیے، نہیں تو کچھ لے لیے. ایک دن کئی دن ایسے گزر گئے، آپ کے اہلیہ غصے میں آ کے بولے کل نوکری کو جانا، یہ خالی پڑھ لیتے بیٹھے تو میں بھوکی نہیں رہتی. وہ تو بھی بےچارے اتنے دن سے بھوکے رہ کے بول رہے تھے، اب تو سب لا کے دیے تو بھی رونا رہتا رہتا نہیں رہتا. آپ نہ بولیں گے انگلش پریشان نکلا، ایسا نہیں ہے، لوگ روزانہ آ کے اس سے سناتے رہتے، ایسا ہو رہا ہمارے گھر میں، ایسا ہو رہا ہمارے بیوی یہ لوگ بول رہے وہ کرے تو یہ نہیں بول رہے. آقا فرماتے ہیں عورت کی صفت ہے سب لا کے دے دیے، ایک چیز نہیں دیے تو اس کی زبان سے نکلتا کچھ کرے ہی نہیں. اب تک کیا کرے بول کر حدیث سنا. اب آپ غور فرمائیں، حبیب عجمی رحمتہ اللہ علیہ کی اہلیہ نے کہا نہیں، یہ واقعہ غور سے سنیے، آپ حضرات کی اجازت ہے تو سناؤں گا، نہیں تو نہیں سناؤں گا. اجازت ہے پیچھے والے الحمد للہ. حضرات گرامی، خواجہ حبیب عجمی رحمتہ اللہ، خواجہ حبیب عجمی کا کیا عالم ہے، دن بھر رات بھر عبادت میں مصروف ہے، لہذا آپ کی عبادتوں میں اسی طرح بس گزر رہا ہے. اہلیہ بولے اب جاؤ کما کے لے کے آؤ، دوسرے دن نکلے کمانے کے واسطے. لیکن جب اللہ کسی دل میں سما جاتا ہے تو کسی اور کے آنے کی جگہ ہی باقی نہیں رہتی. یار اس طرح میری آنکھوں میں سمایا کہ اب آنکھیں وہ پھوٹ جائے جس میں دوسرا کوئی سمائے، دوسرا سماتا ہی نہیں ان آنکھوں کے اندر. دیر و حرم میں جس کو میں ڈھونڈتا پھرتا میری آنکھوں میں چھپا تھا، مجھے معلوم نہ تھا. حضرات گرامی اب کوئی سماتا ہی نہیں، اب نکلے کاروبار کے ارادے سے کام کروں گا، لیکن اس طرح اس کی محبت نے اپنی طرف کھینچا کہ جنگل میں گئے دن بھر عبادت کرے، شام میں گھر کو آئے. جیسے ہی گھر کے اندر آئے اہلیا نے پوچھا کیا بات ہے، محنت کر کے آئے؟ بولے ہاں محنت کر کے آئے. تو پہلے نے پوچھا اچھا پھر مزدوری کہاں ہے؟ تو ارشاد فرمایا کہ بات یہ ہے کہ آج جس کے پاس محنت کر کے آیا ہوں وہ اتنا کریم ہے کہ اس سے مزدوری مانگتے ہوئے مجھے شرم آ گئی، اسی لیے جیسا گیا تھا ویسے ہی آ گیا. دوسرا دن گزرا، تیسرا دن گزرا، ایک ہفتہ دو ہفتے ہو گئے، اب گھر میں پھر پریشان، یہ تو روزانہ کا معاملہ ہو گیا. لہذا پھر گھر میں زور ہوا، اب ایک کام کرو کل جاؤ انہیں بھوک کریم ہے بول کے تم نہیں منگے لائے، انہیں تو دے رہے تھے، لہذا کل جاؤ اور اگر مزدوری نہیں دیا تو دوسری جگہ کام کر کے آنا، مگر کل پیسے لائے تو تم گھر میں آنا. آپ دوسرے دن نکلے گھر سے یہ سوچ کے کہ آواز تو کام کرنا ہی ہے، لیکن جب وہ کسی کو اپنا کر لیتے ہیں کسی اور کا ہونے ہی نہیں دیتے. من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، اللہ جس کا ہو جاتا ہے ساری کائنات اس کی ہو جاتی ہے. اب انہوں نے خواجہ حبیب عجمی کا عالم یہ ہے، پھر جنگل کو چلے گئے، پھر دن بھر عبادت کرے اور رات کو واپس آئے. اب جب گھر کو آ رہے ہیں تو پیر لڑکڑا گئے، پتا نہیں گھر جانے کے بعد کیا ہوگا. آج حکم تھا کیسے بھی لے کے جانا، اب جانے کے بعد کیا کروں. وہ قریب ہی تھے کہ گھر کے اندر سے دھواں اٹھتا ہوا نظر آیا تو قدم تیز ہو گئے. جیسے ہی قریب پہنچے دیکھا کہ آپ کی اہلیہ نئے کپڑے پہن کے دروازے میں کھڑی ہے. جیسے ہی قریب گئے اہلیہ نے کہا چلو ہاتھ منہ دھو لو، دستر بچھاتی ہوں. اور بتایا دیکھو اتنا بہت اناج پڑا ہوا ہے، اتنے سارے کپڑے پڑے ہوئے ہیں اور اتنے اشرفیوں کی تھیلیاں پڑی ہوئی ہیں، یہ سب آ گیا. آپ نے فرمایا کہاں سے آیا؟ آپ کی اہلیہ نے جواب دیا تم سچ کہتے تھے کہ تم جس کے پاس نوکری کر رہے ہو وہ واقعی میں بڑا قریب ہے. آج ایک آدمی اس کے پاس سے آیا تھا اور آ کے کہنے لگا، حبیب عجمی سے کہنا ہم اس کے مالک نے یہ بھیجا ہے جس کے پاس وہ روزانہ مزدوری کیا کرتا تھا اور ہم نے دینے میں دیر اس لیے نہیں کی کیونکہ ہم اسے پریشان کرنا چاہتے تھے، دیر اس لیے کی کیونکہ ہم اسے آزمانا چاہتے تھے. وہ آزمائش میں ثابت قدم رہا، ہم اسے کہہ دو اور زیادہ
دل لگا کے محنت کرے ہم اور زیادہ اس کو عطا فرمائیں گے. حبیب حضرت کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, فرمانے لگے میری شریک حیات جانتی بھی ہے وہ کریم کون ہے؟ بیوی نے کہا میں نہیں جانتی. ارشاد فرمایا میں روزانہ اسی کریم کے پاس محنت کے لیے جاتا تھا جس نے محمد مصطفیٰ جیسے کریم کو پیدا فرما دیا. آج کی اہلیہ سجدے میں گر گئی کہ میرے مالک آج کے بعد موت آ جائے گی لیکن تیری ذات سے شکوا میری زبان سے نہیں نکلے گا. یہ ان بزرگان دین کی تعلیمات ہے. لیکن ہمارے پاس کیا ہے, ذرا ٹھوکر لگی تو شیٹ شوٹ بن کے شروع ہو جاتا ہوں. ٹھوکر لگے تو الحمدللہ کہنے کی عادت ڈالیے تاکہ اگلی مرتبہ بڑی ٹھوکروں سے اللہ محفوظ رکھے. تھوڑی پریشانی آئے تو الحمدللہ کہیے تاکہ آنے والی زندگی میں بڑی پریشانیوں سے اللہ محفوظ رکھے. کیونکہ جب بندہ الحمدللہ کہتا ہے اللہ کی اللہ 70 دفعہ اسے رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے, اور 70 دفعہ جسے اللہ رحمت کی نظر سے دیکھے وہ پریشان نہیں ہو سکتا, وہ پریشان نہیں ہو سکتا. یہ اور بات ہے, اس راستے میں آزمائشیں آتی ہیں, اہل ایمان کو آزمایا جاتا ہے اور آزمائشوں میں ثابت قدم رہنا ہی اہم ہے. ایک مرتبہ ایک بزرگ سفر پہ جا رہے تھے اور جاتے جاتے آپ نے دیکھا کہ سارا قافلہ گھوڑوں پہ ہے, ایک عورت پیدل تیز تیز چل رہی ہے. وہ بزرگ فرماتے ہیں میں نے سوچا کہ اس کے بھی سواری کا انتظام ہو جائے, لہذا میں گھوڑا دوڑاتے ہوئے اس کے پاس گیا. جا کے میں نے اس سے کہا کہ آگے جب منزل پر قافلہ رکے تو میرے پاس آنا, سب سے پیسے جمع کر کے تیری سواری کا انتظام کر دوں گا, اور تیری سواری کا انتظام ہو جائے اور یہ پیسے تو رکھ تاکہ تیرے راستے میں کام میں آئے. یہ کہتے ہوئے وہ بزرگ فرماتے ہیں میں نے جیب میں ہاتھ ڈال کے اس عورت کو کچھ دینا چاہا, بس اس عورت کی طرف میں نے ہاتھ بڑھایا, اس عورت نے بجائے اس کے کہ میرے ہاتھ کی طرف ہاتھ بڑھاتی دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا دیے. اس کے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھنا ہی تھا کہ دونوں ہاتھ اشرفیوں سے بھر گئے. فرماتے ہیں دونوں ہاتھ اشرفیوں سے بھر گئے. اس اللہ کی بندی نے مجھ سے فرمایا اللہ کے بندے تیری نظر جیب پر تھی تو نے جیب سے لیا, میری نظر اللہ پر تھی میں نے غیب سے لیا. جس کی نظر ذات پر ہوتی ہے اللہ اسے غیب سے عطا فرما دیتا ہے, بشرطے کہ بندہ ثابت قدم رہے, بشرطے کہ بندہ جمع رہے. حضرت ابو عبد الرحمان الخفیف اجازت ہے؟ اجازت ہے, اجازت ہے. حضرت ابو عبد الرحمان الخفیف رحمت اللہ علیہ سید الطائفہ خواجہ سنے تھے بغدادی کے زمانے کے بزرگ ہیں. ارشاد فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں سفر پہ جا رہا تھا کہ راستے میں پانی کی شدت سے پیاس لگی, میں نے دیکھا کنواں ہے, کنویں کے قریب دیکھا تو ایک ہرن کھڑا ہو کے پانی پی رہا تھا, اور پانی پی رہا تھا تو پورا پانی اوپر لبالب بھرا ہوا. اب ہرن کھڑا ہو کے پانی پی رہا ہو تو کتنی اوپر ہوگا پانی, پورا اوپر ہے کنویں. فرماتے ہیں میں قریب گیا, وہ ہرن مجھے دیکھ کر چلا گیا, میں نے اپنی رسی اور اپنا ڈول نکالا, قریب ہی تھا کہ میں کنویں میں ڈالتا کہ پانی خود بخود اندر ہو گیا. پریشان ہو کے فرمانے لگے, فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہو کے عرض کیا کہ میرے مالک یہ کیا ہو رہا ہے, کیا میں اس جانور سے کمتر ہوں تیری بارگاہ کہ اس کے لیے پانی اوپر آ گیا اور میں آیا تو پانی اندر چلا گیا, کیا بات ہے؟ تو رب کریم نے جواب دیا, آصف غیبی سے آواز آئی, فرمایا ابو عبد الرحمان بات یہ ہے کہ اشرف اور افضل تو تم ہی ہو لیکن اس کے اور تمہارے آنے میں فرق ہے. پوچھا فرق کیسا؟ فرمایا جب تم آئے تھے پانی کے لیے تو رسی اور ڈول ساتھ لے کر آئے تھے, اور جب وہ آیا تھا تو صرف میری ذات کا بھروسہ لے کر آیا تھا. اور جو میری ذات کا بھروسہ لے کر آئے میں اسے کبھی نا امید نہیں لوٹایا کرتا. حضرت ابو عبد الرحمان خفیف ارشاد فرماتے ہیں میں نے پھر دعا کی, پانی مڈیروں تک آ گیا, میں نے پانی اپنے مسجد میں بھر لیا, یہاں تک کہ پورا حج کیا, مدینے پار گیا, کئی مہینوں کا سفر رہا لیکن پانی اس مسجد کے اس برتن کے اندر کا ختم ہی نہیں ہوتا. یہاں تک کہ واپسی میں خواجہ جنید بغدادی کی خانقاہ پہ پہنچا, جا کے ان کو سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا, ارشاد فرمایا ابو عبد الرحمان اچھا ہوتا کہ تم صبر کر کے یہ نہ کہتے اس وقت کہ کیا میں کمتر ہوں یا یہ کمتر ہے. ابھی کچھ بولے نہیں جنید بغدادی پوچھے کہنے لگے اچھا ہوتا کہ ابو عبد الرحمان تم اللہ کی ذات سے شکوا نہ کرتے, اللہ تمہیں آزما رہا تھا, اگر تم شکوا اللہ کی ذات سے نہ کر کے اس وقت صبر کر لیتے خدا پاک کی قسم تمہیں کنویں تک جانے کی نوبت نہ آتی, تمہارے قدموں کے نیچے سے اللہ پانی کے چشموں کو جاری فرما دیتا.
اللہ کی بارگاہ میں بندہ ثابت قدم رہے, اس کے حبیب کی محبت میں ثابت قدم رہے, اللہ ضرور عزتوں سے سرفراز فرماتا ہے. حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عظیم المرتبہ جلیل القدر صحابی رسول ہیں, حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھٹک کے نکل گئے, ماں باپ سے بچھڑ گئے, سرکار کی بارگاہ میں آ گئے, سرکار نے پال لیا آپ کو, سرکار کے گھر میں پلے ہیں اور اتنے خاص تھے کہ لوگ ان کو زید بن حارثہ کی بجائے زید بن محمد کہہ رہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کے بیٹے یہ کہہ رہی تھی عوام, زید بن حارثہ کے ماں باپ کو پتا چلا کہ ہمارا بیٹا حضور کے پاس, تو دونوں آئے حضور سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمارا بچہ آپ کے پاس ہے, ہمیں واپس کر دیجیے. سرکار نے فرمایا بچے کو بلائیے, وہ آنا چاہے تو بالکل ساتھ لے کر جائیے. حضرت زید بن حارثہ سامنے آئے, ماں باپ کو دیکھا, محبت بڑھ کر آ گئی, گئے باپ کو لپڑ گئے, ماں سے لپڑ گئے, بہت دیر تک ماں باپ کے ساتھ آنسو بہاتے رہے, بہت دن کے بعد برسوں کے بعد ملاقات ہوئی تھی, دیکھتے رہے. ماں باپ نے کہا زید ہم تمہیں لے جانے کے لیے آئے ہیں, بس اتنا سننا تھا کہ ماں باپ سے ہاتھ چھڑائے اور سرکار کے پیچھے آ کے کھڑے ہو. ماں باپ نے کہا چلو, کہنے لگے میں آنے کے لیے تیار نہیں ہوں. سمجھاتے باپ نے کہا اے زید کیا تم غلامی کو آزادی سے افضل سمجھتے ہو؟ جواب دیا ہاں غلامی افضل ہے جب آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. میں سرکار سے غلامی چھوڑ کے کہیں نہیں آنا چاہتا, اور وہی غلامی ہے جس نے قیامت تک کے لوگوں کے قلوب میں ان کی عزتوں کو پیدا فرما دیا. حقیقت کیا ہے؟ یہ نام یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, جولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, ملتی نہ اگر بھی حضور آپ کے در سے, اس شان سے منتوں کے گزارے نہیں ہوتے. ایسے نکموں کو گلے کون لگاتا؟ سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے, یہ تو سارا فیضان آمنہ کے لال کی چوکھٹ کا ہے, چاہے سلسلہ قادریہ کا فیضان ہو, چشتیہ کا فیضان ہو, نقشبندیہ کا فیضان ہو, سہروندیہ کا فیضان ہو, ان تمام کے فیضان کا ایک مرکز ہری گنبد والے کا آستانہ ہے, وہ مدینے پاک کا دربار ہے. اس دربار سے اپنے تعلق کو پیدا کیجیے, سرکار کی سنتوں کو اپنے اندر پیدا کیجیے. آج ہمارا عالم کیا ہے؟ نعرے اور دعوے سبحان اللہ کی حد تک محدود ہے, عمل کا معاملہ آیا تو کس کا بھی کھا کے بیٹھ جاتا, ارے پورا شہر کھا گیا تو نظر نہیں آتی اس کی, ایسے ہے کھانے والے. کھایا تو سکے بھائی کا کھا جا رہا, بہنوں کا کھا جا رہا, بڑی بلڈنگ بنا کے ٹانگ پہ ٹانگ ڈال کے بیٹھا ہوا ہے. جب فرشتے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کھینچیں گے جب سمجھ میں آئے گا وہ ٹانگ پہ ٹانگ ڈالنے کی کیا بری حالت ہو گئی. کئی کو ڈال کے بیٹھا ٹانگ پہ ٹانگ, بعد میں سمجھ میں آئے گا پوری دنیا کا کھا جا رہا, پورے شہر کا کھا جا رہا, شرم ہی نہیں ہے, ڈکاری نہیں آ رہی, جو کھا کے بھی آرام سے بیٹھا ہوا ہے. کیا میں تو سوپ کا حق دے دیا, کیا دیا وہ تو بابا کیا کی چھوڑ کے گئے تھے, ایک ایک لاکھ دے کے خاموش کر دیا, بولو جتنے دو بولے دے دیا, میں دے دیا میرے روپیہ کرنے کا. یہ جو لوگ آج لوگوں کا مال کھا رہے ہیں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک بارش کسی کی اگر ناحق دبا لیا, سات تبر زمین کا توف بنا کے اللہ قیامت کے دن اس کی گردن میں لٹکا دے گا. ایک بارش کسی کی زمین دبا لیا, شہر کا شہر کھا کے نہ غیرت جوش میں آ رہی, نہ کچھ سمجھ میں آ رہا, پتہ نہیں ضمیر ہمارا ایمان کون سی بے غیرتی کے قبرستان میں جا کے دفن ہو گیا سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھیں تو آرام سے سود کے لینے دینے میں مسلمان مصروف, شراب کے پینے میں مسلمان مصروف, ایسا عالم ہے نہ آپ دن بھر اچھے تھے, رات میں پی لے کے گھر کو آ گئے, سب جگہ سے پینے والے پانی ہیں, پی لے کے گھر کو آ گئے, بچے ایک کونے میں, بیوی ایک کونے میں, کیا ہوا تو پھرانا گیا, اب آتا مارتا, تکلیفہ دیتا, پریشان کرتا, بیوی کو مارتا, بچوں کو مارتا, پھران گھر میں گھسا تو پریشان, کیا کرنا, پیسہ بچنا, فلاں آ گیا جیسا حیرت میں ہے, بیوی کو مار رہا, بچوں کو مار رہا, یہ حالت کیا ہے, یہ کیا حالت ہے, بیوی بچوں کو مار کے پریشان کر رہا, وہاں بھی ایک دن دو دن برداشت ہوتا, ایک آدھ سال کے بعد وہاں سے پلٹ وار شروع ہو جاتا, ادھر سے بھگونا, ادھر سے چمچا, ادھر سے کبکی آ کے پڑی تو سمجھ میں آتا, صبح ہوئی تو ادھر نشان, ادھر نشان, ادھر نشان, ارے کیا ہوا میرے کو, آئینے میں دیکھ کے مجھے وہ گیٹ کے پاس گر کے مار لگی ہوں گی, بولے میں دیکھا معلوم بھی نہیں ہوتا کتنے کھا رہے. اپنی عزت کو زندت میں بدلنے والا ہم آج کا مسلمان, آج ہم سمجھ رہے کہ کپڑوں میں عزت ہے, آج ہم سمجھ رہے کہ گاڑیوں میں عزت ہے, ایک جوڑا 10,000 کا خریدیے اور پھیل کے نکلیے, چوک میں پھیل کے نکلیے اور نکل کے باہر جا کے بیچنے کی کوشش کیجیے, 10,000 دیتا کوئی پھیل کے نکلے آپ خالی 10,000 دیتا, 500-600 دے دیا تو بڑی بات ہے, وہ کپڑا
جو ایک مرتبہ آپ کے جسم پہ آ کے اتر جائے وہ خود اپنی قیمت گرا لیتا ہے, وہ آپ کی قیمت کو کیا بڑھا سکتا ہے. گاڑی خریدو, پینٹ لے کے نکلو, سیکنڈ ہینڈ میں بیچو, اسی دن بیچو, دوسرے دن بیچو, وہی پیسے آتے کم ہو جاتے. کیوں؟ وہ گاڑی جو ایک مرتبہ آپ کے بیٹھ کے اتر جانے سے اپنی عزت گرا لیتی ہے وہ آپ کی عزت نہیں بڑھا سکتی. عزت کیا ہے؟ سرکار فاروق اعظم ارشاد فرماتے ہیں, میں وہ عمر ہوں کہ جس کو میرا باپ کہتا ہے عمر یہ پانچ اونٹ ہیں ان کو ایک صف میں کھڑا کر دے, میں اس طرف والے کو سیدھا کرتا تو یہ پیچھے ہو جاتا, اس طرف والے کو سیدھا کرتا تو یہ پیچھے ہو جاتا, دونوں کو برابر کرتا تو درمیان والے آگے پیچھے ہو جاتے. اس کے بعد سرکار فاروق اعظم فرماتے ہیں, آج میں وہی عمر ہوں جو 900 شہروں کا اکیلا بادشاہ بن کے بیٹھا ہوں, وہ عمر جب پانچ اونٹوں کو ایک صف میں کھڑا نہیں کر سکتا تھا. آج 3 حصے دنیا کا اگر اکیلا بادشاہ بن کے بیٹھا ہے تو میری حقیقت کی وجہ سے نہیں, مصطفیٰ کی غلامی کا صدقہ ہے. مصطفیٰ کی غلامی کا اتارا, حقیقت میں ہم غلام مصطفیٰ بن جائیں, سرکار کی سنتوں کو اختیار کریں. سرکار کی سنت چھوڑے تو کہیں کے رہیں گے, یاد رکھیے. اور جب صحابہ کرام, اولیاء کرام آپ جس بارگاہ میں بیٹھے ہیں, ان کی زندگی کو پڑھے ہوئے, ان کی زندگی کو سنے ہوئے لوگ آپ کے سامنے موجود ہوں گے, اسے پوچھئے ان کی زندگیوں میں 100% آمنہ کے لال کی سنتیں ہوا کرتی. سنتیں چھوڑنے والا کبھی ولی نہیں بنا کرتا. مقام اور عزت اللہ اسی کو دیکھتا ہے جو سرکار مدینہ کی سنت پہ چلتا ہے. آخری بات میرے ذاتِ اعلیٰ خواجہ بندہ نواز کے سدراس سرکار بندہ نواز شاہباز بلند پرواز قدس اللہ تعالیٰ سبح الحدیث ارشاد فرماتے ہیں, لوگوں اگلے پچھلے کہتے ہیں کہ حقیقت اور معرفت اللہ کا راز ہے. حقیقت اور معرفت اللہ کا راز ہے. بندہ نواز فرماتے ہیں, لیکن میں نے معرفت کی باتیں شیعوں سے بھی سنی ہے, زندگوں سے بھی سنی ہے, بے دینوں سے بھی سنی ہے, برہمنوں سے بھی سنی ہے, لیکن شریعت کی بات میں نے صرف ان سے سنی ہے جو اہل دین اور اہل یقین ہوتے ہیں. اس کے بعد سرکار بندہ نواز ارشاد فرماتے ہیں, اگلے پچھلے کہتے ہیں کہ معرفت اللہ کا راز ہے, لیکن میں سید محمد حسینی اعلان کرتا ہوں مصطفیٰ کی شریعت اللہ کا راز ہے. جو اس کو چھوڑ دیتا ہے وہ برباد ہو جایا کرتا ہے, تو اس کو چھوڑ دیتا ہے وہ برباد ہو جاتا ہے. شریعت کی اتباع ہم سب پہ لازم ہے, ہم سب پہ لازم ہے. رمضان کا مبارک مہینہ سامنے ہے, اس مہینے کو اللہ کی رضا کی خاطر, سرکار مدینہ کی خوشنودی کی خاطر دین کے مطابق گزاریے تاکہ اگلے 11 مہینے اچھی طریقے سے گزر سکے. صوفیہ فرماتے ہیں رمضان ایسے ہی ہے اللہ کے پاس جیسے یعقوب علیہ السلام کے پاس یوسف علیہ السلام کے. 11 بیٹوں نے گناہ کیا تو پورے 11 بیٹوں کے گناہ کو اللہ نے ایک یوسف کے وسیلے سے معاف فرما دیا تھا. اسی طرح بندہ 11 مہینے گناہ کرے, 11 مہینوں کے گناہوں کو اللہ رمضان کے وسیلے سے معاف کروا دیتا ہے. رمضان کے اختتام سے پہلے اپنے ایمان اور اعمال کسی کا کیجیے اب, اور علماء سے تعلق پیدا کیجیے, کسی صوفی با صفا کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر بیعت کر لیجیے, کیونکہ پیرانے پیر فرماتے ہیں جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہو جاتا ہے. شیطان کا مریض بن کر مرنے سے اور جینے سے بہتر ہے کسی قلم درے بیریا اور صوفی با صفا کے دامن کرم سے وابستہ ہو جائے. آداب کے ساتھ پیروں کی صحبتوں پہ حاضر ہوتے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اتباع سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق عطا فرما اور حضرت شاہ جلیل الحق رحمۃ اللہ علیہ کے فیضان سے مستفید فرما. آپ کے فیضان کا یہ ادارہ اللہ اس کو مزید ترقی سے سربراہ فرما, اور جتنے لوگ خدمت کر رہے ہیں دعوے دل میں سبن ان تمام کی خدمات کو سب قبولیت سے سربراہ فرما, اور دونوں عالم میں ان کو بہترین سے بہترین بدلہ نصیب فرما. یا الہی دعا ازمن جب تک قبول سفید پنجن بہر حوصل اعظم و خواجہ خاجگان زمن السفید بندہ نواز سلطان و خواجہ دکن لی خمسط روتی بہا ہر الوبا الحاسمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ ومناہما والفاسمہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.